बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम सहाबी रसूल हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत का वाक़या बयान करेंगे। आपको याद होगा, जंग खंदक के दौरान इब्नुल अरका नामी काफिर के हाथों चलाए हुए तीर से हज़रत साद इब्न मुआज़ ज़ख्मी हुए थे। जनाब साद को शहर मदीना में लाया गया और मस्जिद नबवी के अंदर लगाए गए एक खैमे के अंदर उन्हें रखा गया। साद इब्न मुआज़ का ज़ख्म बढ़ता गया, यहाँ तक कि आखिर ये तय पाया कि जब तक कि ये रग जिसमें तीर लगा है और खून जारी है, इसका मुंह बंद ना किया गया तो साद की जान बचने के कोई इम्कान नहीं है। उस ज़माने की जो नर्स थीं जनाब रुफैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उन्होंने ये इलाज तजवीज़ किया और उस वक्त खून रोकने का तरीका यही था कि लोहे की सलाख को गर्म करो और उससे इस रग को दागो जिसका मुंह बंद करना है। पैगंबर इस्लाम ने कहा कि साद के ज़ख्म को मैं खुद दागूंगा। खुद पैगंबर ने ज़ख्म के मुंह को दागा। इलाज के बाद ज़ख्म वक्ती तौर पर ठीक हो गया और जनाब साद अब बज़ाहिर खैरियत के साथ हैं, लेकिन ज़ख्म में तकलीफ भी है और ज़ख्म थोड़ा फूलता जा रहा है। बनु कुरैज़ा के मामले में जनाब साद इब्न मुआज़ को फैसला करने के लिए लाया गया। फैसला सुनाने के बाद हरकत, उठने बैठने और पहले से कमज़ोर रग की वजह से ज़ख्म दोबारा खुल गया और बड़ी तेज़ी के साथ खून का एक फवारा सा बुलंद हुआ। उन्हें दोबारा खैमे में लाया गया। 2-3 दिन के बाद पैगंबर इस्लाम को इत्तला मिली कि अल्लाह के रसूल, आपके सहाबी की हालत बहुत नाजुक है और अब बचना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। पैगंबर इस्लाम साद इब्न मुआज़ के खैमे में दाखिल हुए। देखा कि वाक़न मेरा ये सहाबी गशी के आलम में है। पैगंबर तेज़ी से आगे बढ़ते हैं, ज़मीन पर बैठते हैं, साद का सर लेकर अपने जानू पे रखते हैं और साथ साद की तारीफ़ें कर रहे हैं। जनाब साद ने गशी के आलम में महसूस किया कि किसी ने मुझे गोद में लिया हुआ है। आंखें खोलीं, पैगंबर को देखा। पहले तो बेइख्तियार सलाम किया, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, और इसके बाद तेज़ी के साथ अपने सर को पैगंबर के जानुओं से हटाया। इस बेहोशी और गशी के आलम में भी साद को ये एहसास है कि अल्लाह के रसूल और हम उनके ग़ुलाम, हम उनके पाँव की खाक के बराबर भी नहीं। मेरा सर उनके जानुओं पर, ये एहतराम रिसालत के ख़िलाफ़ न हो जाए, कोई गुस्ताखी न हो जाए। तेज़ी के साथ अपने सर को हटाया और पैगंबर इस्लाम से सिर्फ एक सवाल पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या मैंने हक़ इस्लाम को अदा किया या नहीं? पैगंबर इस्लाम ने कहा, बेशक साद, और इस वक्त तुम्हारी बीमारी और परेशानी को देखकर अर्श इलाही भी कांप रहा है। थोड़ी देर के बाद जनाब साद इब्न मुआज़ दुनिया से रुखसत हो गए। अब बज़ाहिर तो जनाब साद खैमे के अंदर हालत अलालत में रुखसत होते हैं, लेकिन चूंकि उन्हें ये ज़ख्म जंग खंदक के दौरान मिला था, इसलिए जनाब साद को शहादत का रुतबा मिला। फिर कुछ देर के बाद पैगंबर इस्लाम ने अपने सहाबियों को हुक्म दिया कि मैं यहाँ खड़ा हूँ, मेरी आंखों के सामने साद को गुस्ल दो। गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया गया। इसके बाद नमाज जनाजा का वक्त आया। एक मरतबा साद की मैयत को ला के रखा गया और पैगंबर इस्लाम ने उनकी नमाज जनाजा खुद पढ़ाई। और नमाज जनाजा जो पढ़ाई तो बड़े अजीब अंदाज और तरीके से पढ़ाई। यानी पैगंबर नमाज जनाजा इस तरह पढ़ा रहे हैं कि पैगंबर ज़मीन पे पूरी तरह नहीं खड़े हैं, सिर्फ पाँव का पंजा ज़मीन पर है, एड़ी और पाँव का बाकी हिस्सा ज़मीन से ऊपर है। पैगंबर इस्लाम को इस अजीब हालत में लोगों ने खड़े देखा, सवाल कर लिया, अल्लाह के रसूल, ये किस लिए? कहा कि इतने सारे फरिश्ते साद की नमाज जनाजा पढ़ने के लिए आ रहे हैं कि मेरे पास खड़े होने की जगह ना रही। और फिर लोगों ने देखा कि पैगंबर ने नमाज जनाजा में 70 मरतबा अल्लाह अकबर कहा और फिर नमाज जनाजा शुरू की। बाद नमाज पूछा किसी ने कि ऐ अल्लाह के रसूल, ये 70 मरतबा तकबीरें आपने क्यों कहीं नमाज जनाजा में? तो पैगंबर ने कहा, सिर्फ इसलिए कि मैंने पहली तकबीर कही तो देखा कि आसमान के दरवाजे खुले हैं और 1000 फरिश्ते उतर के ज़मीन पे आ रहे हैं। मैंने उनकी खातिर कि वो भी जमात में शरीक हों दोबारा अल्लाह अकबर कहा, तो फिर देखा कि 1000 फरिश्ते और उतर के ज़मीन पे आ रहे हैं। मैंने 70 ऐसे ग्रोह फरिश्तों के देखे जिसमें हर एक में 1000 फरिश्ते थे। चुनांचे हर ग्रोह की खातिर मैं एक मरतबा फिर अल्लाह अकबर कहता था ताकि उन्हें भी पूरी नमाज मिल जाए। और इसके बाद पैगंबर ने एक अजीब जुमला कहा कि ये 70,000 फरिश्ते जो साद के जनाजे में आए हैं,
یہ وہ فرشتے ہیں جن کے قدم آج تک زمین پہ نہیں لگے، یہ کبھی آسمان سے نہیں اترے ہیں، مگر سعد کے جنازے میں شامل ہونے کے لیے پروردگار عالم نے انہیں پہلی مرتبہ حکم دیا ہے کہ وہ زمین پر آئیں اور سعد کے جنازے میں شامل ہوں۔ ایک مرتبہ مدینے والے جو سعد کے فضائل اور شخصیت کو پہلے سے جانتے تھے، ان کے دل میں اور احترام سعد بڑھتا جا رہا ہے۔ میت کو کندھا دینے کے بارے میں بھی اسلام کا ایک خاص طریقہ ہے جو جناب سعد کے جنازے میں غیر معمولی طور پر لوگوں کو دیکھنے کو ملا۔ وہ اس طرح کہ لوگوں نے پہلی مرتبہ رسول کو دیکھا کہ رسول آج عجیب طریقے سے کندھا دے رہے ہیں، کبھی آگے جاتے ہیں، کبھی پیچھے آتے ہیں، کبھی دائیں جاتے ہیں، کبھی بائیں جاتے ہیں۔ کسی نے پوچھ لیا، اللہ کے رسول، یہ کندھا دیتے ہوئے آپ گھوم کیوں رہے ہیں؟ پیغمبر نے کہا، اس لیے کہ جبرائیل نے میرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، جدھر جبرائیل جاتے تھے میں بھی ادھر جاتا تھا، جدھر وہ کندھا دیتے تھے میں بھی کندھا دیتا تھا۔ یہ سعد ابن معاذ کا جنازہ ہے۔ اسی دوران کہ جب جنازہ جا رہا تھا تو کسی منافق نے کسی دوسرے منافق سے کہا کہ دیکھو سعد کا جنازہ کتنا ہلکا ہے۔ اچھا، اب بظاہر اس جملے میں آپ کو کوئی خرابی نظر نہیں آئے گی، مگر منافقین بطور اعتراض یہ کہہ رہے تھے کیونکہ سعد ابن معاذ اسلام لانے سے پہلے مدینے کے طاقتور انسانوں میں مانے جاتے تھے۔ کہنے والے کا مقصد ایک طنز کرنا تھا کہ سعد نے اسلام کی خاطر اتنی قربانی دی، لیکن اسے ملا کیا؟ سوکھ کے کانٹا ہو گئے۔ جب کہنے والے نے بطور طنز کہا کہ دیکھو تو صحیح سعد کا جنازہ کتنا ہلکا ہو گیا ہے، اس وقت پیغمبر اسلام نے پلٹ کے اسی طنز کو سعد کی فضیلت بنا دیا۔ کہا، تمہیں پتہ بھی ہے کہ جنازہ ہلکا کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس کو فرشتے اٹھا رہے ہیں، تم پر تو کوئی بوجھ ہی نہیں آ رہا ہے۔ یہ منافق کے اس جملے کو توڑنے کے لیے پیغمبر نے کہا۔ اور اس کے بعد پیغمبر اسلام کا یہ جملہ بھی ہے کہ اے مسلمانوں، یاد رکھو اس وقت عرش الہی کانپ رہا ہے سعد کے اس جنازے کو دیکھ کر۔ اور پھر ایک آخری جملہ کہا کہ یاد رکھو کہ سعد کی شفاعت سے خدا اتنے لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا جتنا ایک پورے قبیلے کے جانوروں کے جسم پہ بال ہوتے ہیں۔ پھر جیسے ہی قبر کے قریب پہنچے، پیغمبر اسلام کے صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ باہر آئے۔ یہ سعد ابن معاذ کے ماموں ہیں، یعنی سعد کی والدہ ان کی چچا زاد بہن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں نے سعد کی قبر کو تیار کر دیا ہے، اور جب میں مٹی کھود رہا تھا اس میں سے مشک کی خوشبو آ رہی تھی۔ پیغمبر اسلام نے کہا کہ تمہیں کیا پتا کہ سعد کا مقام کیا ہے؟ اور اس کے بعد بھی پیغمبر یاد دلاتے رہے۔ اس کے کئی مہینے کے بعد ایک مرتبہ خالص ریشم کا کپڑا پیغمبر اسلام کو بطور تحفہ کسی نے لا کے دیا۔ عرب کے لوگوں کے لیے یہ خالص ریشم بہت ہی قیمتی ہے اور بہت ہی بہترین لباس ہے، کیونکہ عرب کے لوگ عام طور پر اونٹ اور بھیڑ کی اون کے لباس پہنتے تھے۔ کسی نے اس ریشم کے کپڑے پہ ہاتھ پھیرا اور رشک کے لہجے میں کہا، کتنا نرم کپڑا ہے یہ۔ پیغمبر اسلام نے کہا، تمہیں کیا پتا جنت میں جو سعد ابن معاذ کے رومال پروردگار نے رکھے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ نرم ہیں۔ یعنی اس روایت کا مقصد یہ ہے کہ سعد کے انتقال کے کئی مہینے کے بعد بھی رسول ان کے فضائل مسلسل یاد دلاتے رہے۔ جناب سعد کی میت کو قبر میں اتارا گیا۔ پھر پیغمبر اسلام قبر کو بند کر کے 3 جملے کہتے ہیں جناب سعد کے بارے میں۔ کہا، خدا رحمت نازل کرے اس مرد مومن پر جس نے اللہ کی خوشی کو ہر چیز پہ مقدم رکھا، یہاں تک کہ اپنی اولاد اور اپنے دامادوں کو ناراض کر لیا مگر خدا کو ناراض نہیں کیا۔ شاید ایسے واقعات پیش آئے ہوں گے کہ بیٹوں اور دامادوں کے تقاضے کچھ اور ہوں گے۔ ہو سکتا ہے وہی بنو قریظہ کا واقعہ ہو، جب ان کے قبیلے نے کہا کہ اے ہمارے سردار، ہماری ناک نہ کٹنے پائے، آپ ان یہودیوں کو فیور دیجئے۔ تو حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا کہ اب وقت آخر ہے، اللہ کی بارگاہ میں کسی کی پرواہ نہیں کروں گا۔ پھر اگلا جملہ، اور اللہ کی رحمت ہو اس پر جس نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر مسلسل کیا۔ یہ جناب سعد کی اہم ترین خصوصیت بیان ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی اہمیت کتنی زیادہ ہے کہ پیغمبر نہ سعد کی نمازوں کا ذکر کر رہے ہیں، نہ روزوں کا ذکر کر رہے ہیں، نہ جہاد کا ذکر کر رہے ہیں، نہ دیگر عبادتوں کا ذکر کر رہے ہیں، جبکہ ہر عبادت میں جناب سعد آگے آگے تھے۔ اور تیسری بات کہی پیغمبر اسلام نے
کہ اللہ رحمت نازل کرے اس مرد مومن پر جس نے غیظ و غضب کا مظاہرہ کیا خدا کے لیے، خدا کے رسول کے لیے اور علی ابن ابی طالب کے لیے۔ یہ رسول کا جملہ ہے۔ یعنی ہر جگہ غصہ حرام ہے، لیکن حق کی خاطر غصہ نہ صرف یہ کہ جائز ہے بلکہ اتنی بڑی فضیلت ہے کہ سعد کی قبر پہ پیغمبر دہرا رہے ہیں۔ پیغمبر اسلام قصیدہ پڑھتے ہیں سعد کا اور 3 خصوصیتیں بتا رہے ہیں۔ یہاں پر ضمنی طور پر 2 باتیں اور سن لیں۔ جب ان تمام واقعات کے بعد جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، اللہ کے رسول، کیا آپ کو معلوم ہے کہ سعد کا اتنا بڑا مقام کیسے ہوا؟ پیغمبر اسلام کو معلوم ہے، جبرائیل کو بھی پتہ ہے کہ پیغمبر کو معلوم ہے۔ یہ جملہ امت رسول کے لیے ہے جو حیران تھی کہ سعد کو اتنی بڑی فضیلت کیسے ملی، ہم بھی تو رسول کے ساتھ ہیں۔ تو جبرائیل نے کہا کہ آسمانوں پر یہ بات مشہور ہے کہ سعد کو اتنی بڑی فضیلت اس لیے ملی کہ سعد اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، سواری پہ سوار ہوتے، سواری سے اترتے، کھاتے ہوئے اور کھانے کے بعد سورہ اخلاص یعنی سورہ قل ھو اللہ کی تلاوت کیا کرتے تھے اپنی زندگی میں مسلسل و متواتر، اس لیے ان کا اتنا بڑا مقام ہوا ہے۔ یعنی دیگر وجوہات کے علاوہ ایک اہم ترین وجہ یہ بھی ہے۔ سورہ اخلاص جسے 1/3 قرآن کہا گیا ہے، تو یہ سوال کہ اتنی فضیلت کیسے ملی جناب سعد کو، تو اس کے جواب میں ایک تو رسول کی 3 باتیں جو رسول نے بتائیں، ایک جبرائیل کا اضافہ، اور ایک جناب سعد نے خود ایک مرتبہ اپنی زندگی میں یہ بتایا تھا کہ میں 3 نیکیاں ایسی کرتا ہوں کہ میرے پروردگار نے ان کی وجہ سے اتنا بڑا مقام و مرتبہ مجھے دیا ہے۔ پہلی چیز یہ بتائی کہ کبھی میں نے رسول کی کسی حدیث میں وسوسہ نہیں کیا۔ دوسری چیز کہ نماز میں کبھی میرے خیالات ادھر ادھر نہیں گئے، اور تیسری چیز کہ کسی میت میں شریک نہیں ہوا، مگر یہ کہ سارا راستہ سوچتا رہا کہ منکر اور نکیر مجھ سے سوال کریں گے تو میں کیا جواب دوں گا۔ تو سعد کہتے ہیں کہ میں نے حدیث میں کبھی شک نہیں کیا، میں نے نماز میں خیالات کو بھٹکنے نہیں دیا، موت کے موقع پر منکر اور نکیر کو یاد رکھا، اس لیے پروردگار نے مجھے یہ مقام دیا۔ یہ سعد کا فرمان، وہ جبرائیل کا بیان اور وہ پیغمبر کی حدیث، یہ ساری چیزیں جمع ہو گئیں تو وہ عظیم صحابی ہمارے سامنے آئے جن کی شفاعت سے اتنے گناہ گار جنت میں جائیں گے۔ اب ایک آخری پیغام کہ جب پیغمبر اسلام جناب سعد کی میت کو قبر میں اتار چکے، پھر پتھر لا کے رکھے گئے، پھر پیغمبر اسلام نے مٹی میں پانی ڈال کے گیلی مٹی سے پتھروں کو بند کرنا شروع کیا، اور اس وقت ایک جملہ کہا کہ مجھے پتا ہے کہ یہ سب ختم ہو جانے والا ہے، لیکن اللہ اس بندہ مومن کو پسند کرتا ہے کہ جو جب کوئی کام کرے مضبوط کرے، مستحکم کرے، مکمل کرے، چاہے پتہ بھی ہو کہ زیادہ عرصہ نہیں، لیکن کام کبھی ادھورا نہ کرو، نامکمل نہ کرو، بے دلی کے ساتھ نہ کرو۔ جیسے ہی پیغمبر اسلام نے قبر کو بند کیا اور اس کے بعد اس کے اوپر مٹی ڈالی، سب سے پہلے جناب سعد کی ماں آئیں اور کہا کہ اے سعد، تجھے جنت مبارک ہو۔ پیغمبر اسلام نے روک دیا، کہا کہ اے مادر سعد، ٹھہر جا، یقین کے ساتھ فیصلہ نہ کرو، پروردگار کے بارے میں اتنی جلدی کوئی حکم نہ لاؤ۔ پیغمبر اسلام کی یہ بات عقیدہ توحید اور عدل الہی کی تعلیم کے لیے تھی، کسی شخصی انکار یا فضیلت کی نفی نہیں۔ جناب سعد کی والدہ نے کہا، اللہ کے رسول، آپ نے میرے بیٹے کی اتنی فضیلتیں بتائی ہیں، یقیناً وہ جنت میں ہوگا۔ پیغمبر اسلام نے کہا، تجھے کیا پتا کہ سعد اس وقت فشار قبر میں مبتلا ہے؟ اللہ کے رسول نے یہ جملہ ایک تو ابھی کہا اور اسی حوالے سے ایک جملہ بعد میں بھی کبھی کہا، کیونکہ پیغمبر اسلام کے پاس بھی کچھ ایسے لوگ تھے جنہیں بڑا شوق تھا پیغمبر سے فتویٰ لینے کا کہ کسی طرح پیغمبر اسلام عذاب قبر کو ختم کر دیں۔ کچھ لوگوں کو بڑی بے چینی ہوتی ہے نا کہ کسی طرح ثابت ہو جائے کہ قبر میں کوئی عذاب نہیں ہے، نہ فشار ہے، نہ عذاب ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ لوگ تو اس سے بھی آگے بڑھتے ہیں، جنت کے انعام اور جہنم کے عذاب کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں صرف خواب و خیال کی بات ہے۔ یہ اور بات ہے کہ جس کا یہ عقیدہ ہو کہ جنت اور جہنم کا وجود نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ جس کا عقیدہ یہ ہو کہ عذاب قبر جسمانی نہیں ہے، وہ کافر تو نہیں ہے، مسلمان ہے، مگر گناہ گار ہے۔ تو کچھ لوگ تو وہاں تک پہنچ جاتے ہیں، لیکن عذاب قبر سے بچنے کی ہر ایک کو جلدی ہوتی ہے۔
पैगंबर इस्लाम से भी एक मर्तबा किसी ने कई तरीकों से पूछा, अल्लाह के रसूल, हमें ये फिशार आएगा क्यों? अल्लाह को फ़ायदा क्या होगा? इसकी ज़रूरत क्या है अल्लाह को? पैगंबर इस्लाम ने कहा कि बस एक बात याद रखो, अगर फिशार कब्र कोई मुआफ़ करने वाली चीज़ होती तो सबसे पहले साद इब्ने मुआज़ का फिशार मुआफ़ होता। जब उन जैसा सहाबी फिशार से ना बच सका तो फिर कोई नहीं बच सकता है। पूछा गया, अल्लाह के रसूल, आखिर इतने अजीम सहाबी को ये फिशार क्यों मिला? पैगंबर इस्लाम ने जवाब दिया, फ़कत इसलिए कि वो अपने अहले खाना के साथ मिजाज में कुछ सख्ती रखते थे। फिर पैगंबर वापस मदीने में आए और दिल खोल के जनाब साद का गम किया गया और उन्हें याद किया गया। जनाब साद के इस वाक़े में मर्दों के लिए एक पैगाम है। ये अक्सर मर्दों की एक बहुत बड़ी खराबी है जिसकी तरफ पैगंबर इस्लाम ने इशारा किया। आमतौर पर हमें अपने इर्द गिर्द 3 किस्म के मर्द हजरात नज़र आते हैं। एक वो हैं कि जो हर जगह बद इखलाक होते हैं। बीवी हो, चाहे माँ हो, चाहे बाप हो, चाहे दोस्त हो, चाहे रिश्तेदार हो, चाहे पड़ोसी हो, चाहे पार्टनर हो, सबके साथ बद इखलाक होंगे। एक वो हैं जो हर जगह खुश इखलाक होते हैं, और एक वो हैं जो घर के बाहर बड़े खुश इखलाक होते हैं, घर के अंदर आकर घर के बाहर की सारी थकन, सारे गुस्से, सारी नाकामियां निकालते हैं। ये तीसरा ग्रोह है लोगों का। और बाद लोगों के जहन में खुदा मालूम ये गलत फहमी क्यों है कि मर्द वही है जो अपनी बीवी से सख्ती से बात करे। तो ये एक इंतहाई अहम हुक्म है इस्लाम का कि अपने घर वालों का भी तुम्हें ख्याल करना है। और पैगंबर इस्लाम की हदीस भी है कि किसी ने पूछा, अल्लाह के रसूल, आपकी निगाह में सबसे अच्छा मोमिन कौन है? नमाजी, रोज़ेदार, हाजी कौन है? तो पैगंबर ने अजीब पहचान बताई। कहा, सबसे अच्छा मोमिन वो है जो अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा है। जो बीवी और बच्चों के मामले में खुश इखलाक है वो सबसे बेहतर है। ये एक इस्लाम का इंतहाई अहम हुक्म है। अलबत्ता ये मतलब भी नहीं है खुश इखलाकी का कि बीवी बेपर्दा घूमे तो नज़रअंदाज, बीवी गुनाह करे तो नज़रअंदाज। लेकिन बहरहाल बीवी के साथ इंसान के ताल्लुकात आका और कनीज़ के ताल्लुकात ना हों, बल्कि बराबरी के ताल्लुकात हों, एहसास के ताल्लुकात हों। हम किसी दुकान पर जाएं और वो हमें पानी पिला दे तो हम उसका भी शुक्रिया अदा करते हैं। और बीवी खिदमत करते करते अपनी हड्डियों को सुरमा बना दे, फिर भी हम कभी ये नहीं सोचते कि उसका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। हमारी दुकान का नौकर है या हम कहीं पे मुलाजिम हैं, सबके वक्त मुकर्रर हैं और जैसे ही वक्त पूरा हो हम बाहर निकल जाते हैं। मगर बीवी के बारे में सोचें कि ना वो कभी आराम कर सकती है और ना वो कभी नागा कर सकती है। एक मुसलमान होने के नाते ये सारे तसव्वुरात हमें जहन से निकालना है। अल्लाह ताला हमें हकीकी मानों में इस्लाम की तालीमात पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। मोहतरम नाजरीन, आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में एक नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।